السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ تمام اہل اسلام کو بہت زیادہ مبارک ہو۔ یہ جو آپ ویڈیو ملاحظہ فرما رہے ہیں، جس کو آگے مکمل ہم آپ کو دکھائیں گے، یہ بابا جی، ان کا نام لطیف احمد، ولد فضل دین، قوم سندوجٹ، گوکھووال چک، ملت روڈ فیصل آباد کے رہائشی تھے، اور یہ سابقہ قادیانی ہیں، محلہ نصیر آباد، چناب نگر، ضلع چنیوٹ، وہیں سے ان کا شناختی کارڈ بھی بنا ہوا۔ اللہ پاک نے ان کو اسلام نصیب کیا، انہوں نے کلمہ پڑھا۔ 9 فروری بروز منگل شام 8 بجے کے قریب مولانا غازی عبدالرشید سیال صاحب، جو کہ عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت فیصل آباد کے مبلغ ہیں، ان کے ہاتھ پر بابا جی نے اسلام قبول کیا، اور اللہ تبارک و تعالی نے ان کو ایمان کی دولت سے مالا مال کیا۔ اللہ کی شان دیکھیے کہ رات 8 یا 8:30 پر یہ مسلمان ہو رہے ہیں، اور رات کو ہی ان کا 11 بجے انتقال ہو گیا۔ یہ اللہ کی شان ہے، اللہ جس کو چاہے ایمان کی دولت نصیب فرما دیں۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا کہ اسلام ہر کچے پکے مکان میں داخل ہو کر رہے گا، اور الحمدللہ داخل ہو رہا ہے، لوگ سچ کو سچ مان رہے ہیں۔ اللہ پاک حضرت بابا جی کی مغفرت فرمائے اور ان کے درجات بلند فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی مولانا غازی عبدالرشید سیال صاحب، دیگر جن حضرات نے بابا جی کے لیے محنت کی، کوشش کی، اللہ پاک سب کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ 10 فروری بروز بدھ کو عصر کے بعد گوکھووال قبرستان میں بابا جی کا نماز جنازہ ادا کی جائے گی۔ محمد رسول اللہ، مرزا غلام احمد قادیانی دے اودے منن والے جھوٹا کہندے ہو؟ ابو کہندے ہیں بھی تسی انہاں جھوٹا کہندے ہو؟ ہاں جی کہندے ہیں۔ محمد الرسول اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ تہاڈا اسلام لانا قبول فرماوے۔ مرزا قادیانی تے اودے منن تے اعلان تسی لعنت بھیجی، اللہ تعالیٰ تہانوں اس تے استقامت دے اور اسے تے تہانوں موت دے۔ آمین۔ تسی گواہ رہو جی، بابا جی نے مرزا غلام احمد قادیانی تے اودے منن والے تے لعنت بھیجی آ، تے کلمہ پڑھیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ بہت بہت مبارک ہو جی سب کو۔ بابا جی نے مرزا غلام احمد قادیانی اور اس کے ماننے والوں کو لعنت بھیج کے اسلام قبول کیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ تمام حضرات کی اس محنت اور کوششوں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ آمین آمین آمین۔ بابا جی کا نام کیا ہے؟ لطیف احمد۔ اور بابا جی لطیف احمد کون کیا ہے؟ سندھو جٹ۔ سندھو جٹ، ماشاء اللہ جی۔ بابا جی لطیف احمد صاحب نے، جو کہ سندھو قوم کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں، انہوں نے ماشاء اللہ مرزا غلام احمد قادیانی اور اس کے ماننے والوں کو لعنت بھیج کر سرکار وسلم کو آخری پیغمبر نبی مانا ہے، اور کلمہ پڑھا ہے، اور کہا ہے کہ میں آج سے پکا مسلمان ہوں، مرزا غلام احمد قادیانی اور اس کے ماننے والوں کو لعنت بھیجتا ہوں۔ آپ تمام ساتھیوں کو بہت بہت مبارک۔